بسم اللہ الرحمن الرحیم اسلام علیکم دوستو یہ اسلام آباد کی وہی ایکسپریس وے ہے وہی زیرو پوائنٹ ہے وہی جنائے ایوینیو ہے اور وہی اسلام آباد کی سڑکیں ہیں جہاں پر کچھ دن پہلے تمام راستے بند تھے ہزاروں کی تعداد میں کنٹینرز لگے ہوئے تھے اور ہزاروں کی تعداد میں لا انفورسز ایجنسی جو ہے نا وہ تعینات تھی اور کہیں پہ بھی نکلنے کا راستہ نہیں تھا یہ وہی راستے ہیں جہاں پہ لوگوں کا ہجوم تھا اور یہاں پہ احتجاج کے لیے بہت لوگ آئے ہوئے تھے دوستو سب کچھ ختم ہو گیا احتجاج ختم ہو گیا تمام لوگ اپنے اپنے گھروں کو واپس چلے گئے لیکن چند بد نصیب لوگ اپنے گھروں کو نہیں جا سکے اور وہ قبروں میں چلے گئے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی درجات کو بلند کرے اور ان کی بخشش فرمائے اور تمام شر پسندوں کو اور اس ملک کے خلاف سازش کرنے والوں کو نیست و نبود کر دے اب دوستو یہ کون سی جنگ تھی مطلب یہ کس قسم کی جنگ تھی اس میں کون ہارا کون جیتا کیا یہ اسلام کی سر بلندی کی جنگ تھی یا یہ کس قسم کا ایک فتنہ تھا جس میں لوگ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے اور وہ اپنے گھروں کو واپس نہیں جا سکے ان کے ماں باپ سے جب لوگوں سے پوچھیں گے کہ میرا بیٹا کب آئے گا تو ان کو یہی جواب ملے گا کہ وہ اب کبھی نہیں آئے گا وہ بچے جب اب گھر میں پوچھیں گے کہ میرے بابا گھر میں کب آئیں گے ان کو ایک ہی جواب ملے گا کہ وہ اب کبھی نہیں آئیں گے تمام زندگی وہ والدین اپنے بچوں کے غم اور دکھ میں سب کچھ کھو بیٹھے ہیں وہ بچے تمام عمر یتیمی کی زندگی گزاریں گے وہ بیوائیں تمام عمر اس معاشرے کی ظلم و ستم اور اس معاشرے کی مشکل ترین زندگیاں جو ہیں نا وہ گزاریں گے ان سب کا کیا مقصد ہوا مطلب یہ کس کس لیے ہوا بڑا ایک سوال ہے کہ یہ لوگ جو شہید ہو گئے اپنی جانی قربان کر گئیں اور یہ لوگوں کے ساتھ جو یہاں پہ افرتفری ہوئی جو ملک کا نقصان ہوا جو عوام کو تکلیف ہوئی یہ سب جو جنگ تھی اس میں کون جیتا ہے اور کون ہارا ہے مطلب یہ میڈیا پہ تو اب آرام سے تبصرے ہو رہے ہیں وہ سب کچھ ختم ہو گیا اور تمام لوگ جو ہیں اپنے اپنے گھروں میں سکون کی زندگی رہے ہیں وہ لوگ بھی ابھی اقتدار کی وانوں میں عیاشیاں کر رہے ہیں جو ان لوگوں کو یہاں پہ لائے تھے اور خود تو یہاں سے چلے گئے اور لوگوں کو یہاں پہ پسا گئے اور ملک میں ایک افرت تفریق عالم پھیلا جانی نقصان ہوا ملک کی نقصان ہوا معیشت تباہ ہوئی تو میرے خیال میں ان سب جو پورا ایونٹ ہوا ہے اس ایونٹ کے اندر سب جیت گئے صرف دو شخصیات ہار گئی ہیں وہ یہ ہے کہ وہ سب لوگ کون جیتے وہ سب لوگ جیت گئے جو اس ملک کو کمزور کرنا چاہتے تھے جو اس ملک میں افر تفریق کا علم پہنانا چاہتے تھے جو اس ملک کی ترقی نہیں چاہتے تھے اور وہ لوگ اپنے مقاصد میں کسی حد تک جیت گئے دنیا کے سامنے اس ملک کو بدنام کر دیا یہاں پہ اسٹیٹ گیسٹ بیٹھے ہوئے تھے ایک بہت بڑی ڈیلیگیشن یہاں موجود تھی اور اس کی موجودگی میں دنیا کو کیا پیغام دیا انہوں نے تو یہ وہ سازشی عناصر تھے جو اس ملک کے خلاف کئی سالوں سے جو ہے نا وہ سازشم کرنے میں برپا ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ترقی نہ کرے یہاں پہ سیاسی استحکام نہ آئے اور یہاں کے لوگ سکون کی زندگی نہ گزاریں تو یہ وہ لوگ تو اپنے مقاصد میں کسی حد تک جیت گئے اب ہار کون گئے ہار وہ ماں باپ گئے جن کے جوان بچے چلے گئے جو ساری زندگی ان کو دیکھنے کے لیے ترستے رہیں گے ہار تو وہ بچے گئے جن کے باپ چلے گئے جن کے سر سے باپ کا سایہ چلا گیا وہ ساری زندگی اس انتظار میں رہیں گے کہ ابھی ہمارے باپ کب گھر میں آئیں گے وہ بیوائیں وہ عورتیں وہ خواتین جن کے سر سے ان کا سر تاج چلے گئے وہ اس معاشرے کے تکلیفات اور اس معاشرے کے جو ظلم و ستم ہے اس کو وہ فیس کریں گے دوسرے نمبر پہ اگر ہارا ہے تو پاکستان ہارا ہے جو دنیا کے سامنے کتنی بدنامی ہوئی کس طرح دنیا کے سامنے پوٹرے ہوا وہ ایک علیحدہ چیز ہے کہ اسٹیٹ نے اپنی ریٹ دکھائی اور اس ریٹ کو قائم کرنے کے لیے اسٹیٹ نے اپنی فورس دکھائی اور جو لا ان فورسز ایجنسیز ہیں جو ہماری ادارے ہیں انہوں نے اپنی بھرپور طاقت کا مظاہرہ کرتے ہوئے دنیا کو یہ میسج بھی دیا کہ آپ لوگ جتنے بھی پاکستان کے خلاف سازش کریں گے یا کسی قسم کا فتنہ بھرپا کرنے کی کوشش کریں گے تو اس کا اسی طرح بھرپور جواب ملے گا اور ہم یہ طاقت رکھتے ہیں کہ ہم کسی بھی ٹائم کسی بھی وقت اس قسم کے جو ہے نا فتنے فساد کو کلیئر کرنے میں پھر تیس سیکنڈ ہی لگائیں گے تیس منٹ ہی لگائیں گے تو بات یہ ہے کہ یہ دونوں چیزیں اپنی جگہ کے اوپر بڑی ویلیویبل ہیں نمبر ون تو یہ ہے کہ سٹیٹ ڈیفینیٹلی کوئی بھی دنیا کی جو ریاست ہوتی ہے یا جو ملک ہوتا ہے یا جو حکومتیں ہوتی ہیں وہ کبھی اپنی ریٹ کو چیلنج نہیں کرنے دیتی لیکن جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ حکومت ہمیشہ مسلحت کا شکار ہوتی ہے وہ کبھی بھی کوئی سٹیٹ کوئی ریاست اپنی عوام کے اوپر کسی قسم کی جو ہے نا وہ سختی یا اس قسم کا جو جارحیت ہے وہ نہیں کرنا چاہتی انٹل جب تک اس کی ریٹ کو چیلنج نہ کیا جائے تو حالانکہ حکومت نے, حکومت نے کافی صبر و تعمل کا مظاہرہ کیا اور اس کے بعد لوگوں کی باتیں بھی سنی کئی جگہ پہ انہوں نے کمزوری کا مظاہرہ بھی کیا صرف اس لیے کہ اپنی عوام ہے اور اپنی عوام کے اوپر ہم ایسا ہاتھ نہ اٹھائیں اس حد تک مجبور نہ ہو جائیں کہ اسٹیٹ کو اپنی پاور دکھانی پڑ جائے لیکن چونکہ ہماری لائن فورسز جو ایجنسیز ہیں جو پیرا ملٹری فورسز ہیں ان کو ہم سے بخوبی جانتے ہیں کیونکہ وہ لمحہ بہ لمبہ وہ جو ہے نا ان کے پاس انٹیلیجنس انفارمیشن آ رہی ہوتی ہیں ان کو جب یہ لگا کہ یہ تو ملک کے خلاف ایک بڑی سازش ہے اور ایک ملک میں بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے تو ڈیفینیٹلی پھر انہوں نے اپنا آپریشن جاری کیا اور ان کو کلیئر کیا یہ پورا ایونٹ تو ختم ہو گیا لیکن میرا اس ویڈیو کا مقصد یہ تھا کہ جب میں یہ سڑکوں پہ گھومتا ہوں جب میں اس بلوریا کی اور اس ایکسپریس وے اور سری نگر پہ بھی پہ دیکھتا ہے تو ذہن میں ایک جذبات اٹھتے ہیں بحثیت پاکستانی کہ یار یہاں پہ کتنے لوگ تھے جنہوں نے دو دن تھی دن چوبیس سے ستائیس تک ایونٹ تھا اور اس کے بعد پھر ختم ہو گیا لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ اس کا حل کیا ہے لوگوں کی جانیں بھی چلی گئیں اپنے لوگوں کیا تو جو ہے نا وہ شہید بھی ہو گئے اور ہماری ریاست جو ہے اس نے بھی اپنا کام پورا کر دکھایا اور انہوں نے پیغام بھی دے دیا لیکن ان سارے معاملات جو کئی عرصے سے اس ملک میں جاری ہیں اس کا حل کیا ہے اب یہ اس واٹ نیکسٹ جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا اب یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے دوستو بات یہ ہے کہ جیسے اسلام میں بھی کہتے ہیں نا کہ نیکی اور بدی دونوں برابر نہیں ہو سکتے اور اللہ تعالیٰ نے بھی دنیا میں ایک نظام بنایا ہوا ہے کہ جو نیکی ہے اس کو اجر ثواب ملے گا اور جو بدی ہے اس کو پھر اس کا اس کی سزا بھی ملے گی جب تک سزا اور جزا کا تعین نہیں ہوتا اور لیکن اس سے سب سے پہلے جب تک ہماری حکومتیں یا پولیٹیکل پارٹیز جو اقتدار میں ہوتی ہیں وہ اس وقت تک جب تک ڈیٹرمن نہ کریں یہ ڈیٹرمن کریں کہ بھئی یہاں پر سیاست کون سی ہے اور فساد اور تنگم اردو اور انتشار کون سا ہے جب تک یہ دونوں چیزوں میں فرق نہیں ہوگا وہ فرق نہیں ڈٹرمن کریں گے تعین نہیں کریں گے کہ جی یہ کیا ڈیموکریٹس اور کیا ٹیررسٹ میں کوئی فرق ہے تو یہ جب تک ڈیٹرمن نہیں ہوگا مسئلے کا شکار ہوں گے دونوں کو پیرل ہی چلائیں گے تو پھر یہی یہ ہوگا لیکن سٹرائکس ہو گئے احتجاج ہو گئے پروٹیسٹس ہو گئے یہ پوری دنیا میں ہوتے ہیں اور پاکستان میں بھی کوئی پہلی دفعہ نہیں ہو رہا اس سے پہلے تمام پولیٹیکل پارٹی جو ہے نا وہ اسلام آباد میں پروٹیسٹ کرتی رہی ہیں اور یہ ان کا پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق ایک حق بھی ہے کہ وہ یہ کریں بٹ دس رائٹ از اونلی فار دا پولیٹیکل پروٹیسٹ ان دا پولیٹیکل پارٹیز ناٹ فار دی تھریٹ آف دا سٹیٹ اگر کوئی بھی جماعت میں نے ہم کسی ایک کو میں کوئی کرٹیسائز نہیں کر رہا یہ سٹنگ گورنمنٹ کا اب کام ہے کہ وہ بولڈ ڈیسیجن لیں اور وہ بیٹھ کر یہ تعین کرے کہ کیا یہ سب جو ہے نا جمہوری مطابق ہو رہا ہے قانون اور آئین کے مطابق ہو رہا ہے جب ہم کلیم کرتے ہیں تو وہ آئین کا آسرہ لے کر کلیم کر رہے ہوتے ہیں چاہے وہ ہیومن رائٹس کے حوالے سے ہوں چاہے وہ فریڈم آف سپیچ کے حوالے سے ہوں چاہے وہ دیموکریسی کی آر لے لیتے ہیں بٹ کیا جو ہمارے ایکٹ ہوتا ہے وہ ایکٹ اس پیرامیٹر کے اندر آ رہا ہوتا ہے مطلب اگر ایک بندہ فار ایگزامپل کوئی بھی پاکستانی شہری کھڑے ہو کے وہ ایک پولیٹیکل پارٹی جو ہے نا وہ رجسٹرڈ کرا دیتی ہے اور پھر اس کے بعد وہ کہتی ہے نہیں اب تو جو میں کہوں گا وہی کریں گے اور اس کے بعد وہ بیٹھ جاتی ہے اور وہ پھر حکومت کو کہتی ہے یا تو تم گھر چلے جاؤ یا میں جو میں کہوں گا وہی ہوگا تو اگر اس کو بھی آپ یہ کنسیڈر کریں کہ وہ بھی اس ڈیموکریسی کا ایسا ہے تو آئی تھنک کہ پھر اس کا جو ہے نا یہی مسائل کا اسی قسم کے مسئلے آتے ہیں یہ دونوں چیزیں برابر ہو نہیں سکتی سو دا ٹائم کم کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز وہ اکٹھے بیٹھیں اور اس کے اوپر یہ ایک تائین کر دیں اب کہ بھائی یہ ایک لائن بچھا دیں کہ یہ کیا ڈیموکریسی ہے یا کیا ہے اگر تو ڈیموکریسی کے پیرامیٹر میں کوئی بھی آتا ہے شخص تو وہ تو ٹھیک ہے لیکن اگر وہ نہیں آتا اور اس قسم کے ہر روز آئے دن ملک کے اندر ایک عدم استحکام کو کریٹ کرتا ہے لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث بنتا ہے ملک کی بدنامی کا باعث بنتا ہے پھر آپ ان لوگوں کو جو ہے نا اس سسٹم سے باہر کریں اور اس سسٹم میں رہنے کا پھر کوئی مقصد نہیں ہے لیکن اگر آپ کہیں کہ یہ سب کچھ بھی چلتا رہے اور وہ تمام لوگ چاہے کوئی بھی ہو وہ اس سسٹم کا حصہ ہی ہو تو پھر آپ کو اپنی سسٹم پر جو ہے نا وہ Uh, اس کو دیکھنا کی ضرورت ہے اور اس پہ سوچنے کی ضرورت ہے پھر اسی طرح جو بے گناہ لوگ ہیں وہ مرتے رہیں گے اور اسی طرح آپ کا نقصان بھی ہوتا رہے گا اور قوم پریشان بھی ہوتی رہے گی نقصان بھی ہوتا رہے گا اور دوسری بات جو میں کہنا چاہ رہا تھا کہ اس پروٹیسٹ کے اندر خاص کر جب حکومت پاکستان نے اناؤنس کیا اور پروٹیسٹرز کی جو قائدین تھے ان کو یہ ریکویسٹ کی بار بار کی کہ یار دیکھیں آپ لوگ ٹھیک ہے اپنا پروٹیسٹ کریں یہ آپ کا حق ہے ہم آپ کو الاؤ بھی کریں گے فیسیلیٹیٹ بھی کریں گے ایڈمنسٹریٹو فیسیلیٹی بھی دیں گے پر ویٹ فار دا سم ڈیز آپ کی سٹیٹ گیسٹ اس وقت ملک کے اندر موجود ہیں اور اس وقت جو ہے نا وہ ایک ڈیلیگیشن بھی آیا ہوا ہے تو آپ وقت تک صبر کر لیں لیکن آئی ایم سوری ٹو سے کہ جو پروٹیسٹرز تھے وہ چونکہ اپنے آپ کو دنیا کی ایک بہادر قوم سمجھتے ہیں اور وہ پختون یہ سمجھتے ہیں کہ ہم دنیا کی بہادر قوم ہیں اور ہم بڑی غیرت مند قوم ہیں لیکن اگر تھوڑا سا میں آئے تاریخ آپ کو دورانا چاہوں تو پختونوں کی تاریخ میں یہ بھی ہے کہ وہ ایک بہت مہمان نواز قوم بھی ہیں اور جب آپ کے پی کے میں جاتے ہیں تو وہاں پہ جو ہی اٹک کا کراس کرتے ہیں تو وہاں پہ لینڈ آف ہسپیٹیلیٹی کا ایک بہت بڑا بورڈ بھی لگا ہوا ہے لیکن کیا یہ جو کچھ ہوا ہے ان کو یہ احساس نہیں ہوا کہ اس وقت آپ کے ملک میں جو آپ کا گھر ہے اس کے اندر ایک مہمان بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ مہمانوں کو آپ کیا تاثر دینا چاہ رہے ہیں کہ ان کے سامنے آپ احتجاج کریں گے چاہے وہ پیسفل ہو یا ان پیسفل ہو دونوں صورتوں کے اندر اگر ایک بدمزبی پھیلے گی تو ان مہمانوں کے سامنے آپ کے کیا اثر جائے گا کیا ہم یہ فیل کرتے ہیں کہ ہمارے گھر کے اندر جب گیسٹ بیٹھے ہوں تو اس وقت ہمارے کوئی بتمیزی ہوں یا کوئی اس قسم کے جھگڑے فساد ہوں دھویں اٹھ رہے ہوں اور فائرنگ کی آواز چل رہی ہو تو یہ کیا, کیا پیغام ہم دینا چاہ رہے ہیں تو آئی تھنک یہ جو ایک نیریٹو بلڈ کر کے یہاں پہ لایا گیا کہ جی آپ لوگ دنیا کی بڑی غلط مند اور تاریخی قوم ہیں تو اس قوم نے پھر اپنی تاریخ کو مسخ کر دیا کہ وہ ایک دنیا کے مہمان نواز قوم بھی تھے اس کی بہت تاریخیں آپ کو ملتی ہیں چند سال پہلے بہت پرانی بھی آپ نہ جائیں چند سال پہلے آپ افغانستان میں دیکھ لیں کہ وہاں پہ کیا ہوا تھا امریکہ نے کیوں جنگ شروع کی تھی اور وہاں پہ تو ان افغانیوں کو یہ کہا گیا تھا کہ جی ہمیں اپنا وانٹڈ پرسن جو ہے وہ ہینڈ اوور کر دیں تو ہم چھوڑ دیتے ہیں تو انہوں نے بھی کہا کہ نہیں ہم چونکہ وہ اس وقت ہمارے مہمان ہیں تو ہم ہمیں حکومت کی کوئی پرواہ نہیں ہے لیکن ہم اپنے مہمان کو کسی صورت میں آپ کے حوالے نہیں کریں گے آپ ذرا پھر وہ بھی تاریخ دیکھ لیں باقی معاملات ختم ہو گئے ایونٹ ختم ہو گئے اور سب چیزیں روٹین میں آ گئیں لائف اپنے اپنی روٹین میں ہے وہی وہ سڑکیں ہیں وہی وہ لوگ ہیں Uh, وہ سب کچھ انجوائے کر رہے ہیں لیکن اگر کوئی ہار گئے ہیں کوئی اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں تو وہ چند بد نصیب شخص تھے جو اپنے گھروں کو واپس نہیں جا سکے اور وہ قبروں میں چلے گئے ہیں اب اگر کسی اگر کوئی تکلیف یا کوئی سفر کر رہا ہوگا تو ان کی فیملیز ہوگی ان کے بچے ہوں گے ان کے پیرنٹس ہوں گے باقی کسی کو کیا فرق پڑتا ہے وہ تو ایک ہی ٹیبل بھی بیٹھ کے نیگوشیٹ بھی کریں گے کھانا بھی کھائیں گے کپ آف ٹی بھی پیئیں گے اور اسی میڈیا پہ آ کے اپنے اپنے جو ہے نا وہ تفوزات اور اپنے اپنے کنسن پیش کرتے رہیں گے اور میڈیا بھی ان کو انجوائے کرتا رہا ہوگا اور تمام لوگ چسکے لے رہے ہوں گے بٹ جن پہ گزر رہی ہوگی اس وقت وہ ان کو پتہ ہے ان کے اللہ کو پتہ ہے کہ ان پہ کیا گزر رہی ہوگی تو ایک فکر علی ہے ہم سب کے لیے یہ سوچنے کی بات ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و مان میں رکھے اس ملک کے اداروں کو اس ملک کو اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و میں رکھے اور دنیا جو اس وقت تمام شر پسند اس ملک کے خلاف سازشوں میں مصروف ہیں اللہ تعالیٰ ان کو انہیں و نبود کر دے آپ کا بہت بہت شکریہ تھینک یو ویری مچ